مشہد کے شہنشاہ، مشہد کے شہنشاہ، اے بارگاہ شاہ خراسان السلام، اے ورثادار حضرت عمران السلام، خاک در مشہد ہے یہ آنکھوں سے لگا کر، خاک در مشہد ہے یہ آنکھوں سے لگا کر، جنت کی فضاؤں کو خراسان میں دیکھو، کعبے کا یہ کعبہ ہے خراسان میں دیکھو، کعبے کا یہ کعبہ ہے خراسان میں دیکھو، تاریخ میں کیا ذکر علی ڈھونڈ رہے ہو، تاریخ میں کیا ذکر علی ڈھونڈ رہے ہو، قرآن کی باتیں ہیں یہ قرآن میں دیکھو، کعبے کا یہ کعبہ ہے خراسان میں دیکھو، کعبے کا یہ کعبہ ہے خراسان میں دیکھو، پیمانۂ تصدیق نسب حب علی ہے، پیمانۂ تصدیق نسب حب علی ہے، ایمان کو اس قول کی میزان میں دیکھو، کعبے کا یہ کعبہ ہے خراسان میں دیکھو، کعبے کا یہ کعبہ ہے خراسان میں دیکھو، غاروں میں صحابہ کے ہنر دیکھنے والوں، غاروں میں صحابہ کے ہنر دیکھنے والوں، ہے مرد جری کون یہ میدان میں دیکھو، کعبے کا یہ کعبہ ہے خراسان میں دیکھو، کعبے کا یہ کعبہ ہے خراسان میں دیکھو، قطرہ کے گزر جاتا ہے عمران کے گھر سے، قطرہ کے گزر جاتا ہے عمران کے گھر سے، کیسی یہ عداوت ہے مسلمان میں دیکھو، کعبے کا یہ کعبہ ہے خراسان میں دیکھو، کعبے کا یہ کعبہ ہے خراسان میں دیکھو، ہم اہل مودت سے تمہارا کیا تقابل، ہم اہل مودت سے تمہارا کیا تقابل، تم اپنا نسب اپنے گریبان میں دیکھو، کعبے کا یہ کعبہ ہے خراسان میں دیکھو، کعبے کا یہ کعبہ ہے خراسان میں دیکھو، کعبے کا یہ کعبہ ہے خراسان میں دیکھو۔